अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला की बाबरकत नाम से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पढ़ रहे थे सेल रेजुवेंशन का पेज नंबर 9 हमने कल पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे सेल रेजुवेंशन का पेज नंबर 10। कल वाले पेज पे बताया गया था कि जो अर्ली सिम्पटम्स होती हैं, जो बुनियादी अलामात कुछ होती हैं, मसला होने से पहले जो चीज़ें शो होती हैं, अलामात शो होती हैं दिल के हवाले से या कि सेरिब्रोवैस्कुलर दिमाग की मसाइल जो होते हैं, दिमाग की शरीयानों के जो मसाइल होते हैं, उनमें जो गंदगी जमा हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल जमा होता है, नालियाँ बंद हो जाती हैं, उनसे जो प्रॉब्लम्स बनती हैं, उनके हवाले से हमें कैसे पता चलेगा कि ये प्रॉब्लम हो सकती है। पहले तो हमने हर साल सेल रेजुवेंशन को इस्तेमाल करना है ताकि हम उस तरफ जाएं ही ना। लेकिन अगर एक बंदा सेल रेजुवेंशन इस्तेमाल नहीं कर रहा तो उसको अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको कौन सी अलामात शो होंगी, उससे कौन सी अलामात बॉडी में तब्दीलियां महसूस होंगी, वो हमने कल दिमागी मामलात के हवाले से पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे अर्ली सिम्टम्स ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़। जो दिल के हवाले से जो अर्ली सिम्टम्स हैं कि अगर दिल का मसला होने वाला हो इंसान दिल के मसाइल की तरफ जा रहा हो तो उसके हवाले से उसे कौन सी सिम्टम्स शो होती हैं, कौन सी सिम्टम्स बॉडी में कौन सी तब्दीलियाँ उसे नज़र आती हैं जिसकी वजह से वो ये जान पाता है कि उसे दिल का मसला हो सकता है या वो दिल के मसले की तरफ जा रहा है। तो शुरू करते हैं उसे। अर्ली सिम्टम्स ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़: फील पेन इन द बैक एंड लेफ्ट पार्ट ऑफ स्टर्नम। सीना की जो हड्डी है उसके लेफ़्ट साइड पे आगे और पीछे दर्द का महसूस करना। यानी कुछ लोग होते हैं जिनको लेफ़्ट साइड पे जो सीने की हड्डी है उसके आगे और पीछे दर्द महसूस होती है। अगर तो ऐसा कुछ आपको महसूस हो रहा है या कोई आपका जानने वाला आपके सामने कोई ऐसा महसूस कर रहा है तो आप समझ जाइए कि ये दिल के मसले की तरफ जा रहा है। उसके बाद कह रहा है एंड आल्सो इन शोल्डर, और कंधे में दर्द महसूस करता हो हड्डी के साथ, सीने की हड्डी के साथ लेफ़्ट साइड पे लेफ़्ट शोल्डर में भी वो दर्द महसूस कर रहा हो तो आप समझ जाइए कि ये दिल के मसले की तरफ जा रहा है। आर्म एंड नेक व्हेन गेटिंग टायर्ड, जब इंसान थक जाता है तो वो अपने बाजू और गर्दन में दर्द महसूस करता है, बाजू में और गर्दन में दर्द महसूस करता है तो समझ जाइए कि ये दिल के मसले की तरफ जा रहा है। ये हमारे साथ भी हो सकते हैं ऐसे मसाइल, अल्लाह हम सबको बचाए। और जिसके साथ भी हो रहा है अगर आप देखते हैं आपके सामने कोई ऐसा केस आता है तो आप समझ जाइए कि ये बंदा दिल के मसाइल की तरफ जा रहा है। आगे कह रहा है सफ़र विद एंग्जाइटी, वो बंदा जो हर टाइम परेशानी में रहता है, हर टाइम परेशान रहता है, गम व गुस्सा, डिप्रेशन और रोने को दिल करता है, ऐसी औरत या कोई मर्द इस तरह की जिसके साथ अलामात हैं कि ये हर टाइम बंदा परेशान रहता है, वो समझ जाइए कि ये दिल के मसले की तरफ जा रहा है। और ये अक्सर उन लोगों के साथ होता है जो मुर्गन ग़िज़ाएँ खाते हैं, जो चिकनाई वाली चीज़ें, प्रोटीन वाली चीज़ें, गोश्त वगैरह, फ़ास्ट फूड ये ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनके साथ ही मसला होता है, लेकिन वो महसूस नहीं करते। कई लोग आप देखेंगे दिल के पेशेंट होंगे लेकिन हर टाइम वो पता क्या है, दिल का पेशेंट होने से पहले भी वो बंदा हर टाइम चुप रहता था, चुप रहता होगा। जब दिल का मसला हो जाएगा ना फिर भी वो चुप हर टाइम खामोश हर टाइम किसी से कोई बात नहीं, सुस्त हर टाइम सुस्त रहता है। तो इस तरह का जो बंदा होगा वो भी बंदा दिल के मसले की वजह से, दिल के मसले की तरफ वो जा रहा है, इस वजह से वो इसकी ये इस तरह की हालत है। यानी वो ज़िंदा दिल नहीं होगा, खुशबाश नज़र नहीं आएगा आपको। उसके बाद शार्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस का कम होना। जब इंसान ये महसूस करता है कि मेरा सांस कम हो रहा है, सांस में जकड़न है, उसमें इंसान ये समझ जाए कि दिल का मसला हो रहा है जिसकी वजह से वो सांस में कमी महसूस कर रहा है। तो उसके बाद फटीग एंड डायस्पनिया, थकावट और सांस घुटना। व्हेन डूइंग मैनुअल लेबर, जब बंदा सख्त मेहनत कर रहा हो या घर में कोई काम ज़्यादा कर रहा हो तो वो बहुत जल्द थकावट और सांस से घुटने को महसूस कर रहा हो, सांस के घुटन को महसूस कर रहा हो।
کہ وہ میں کام کرتا ہے اور ساتھ ہی وہ ایسا لگتا ہے کہ میرا سانس کم ہو رہا ہے، سانس گھٹ رہا ہے، سانس دب رہا ہے، میرا سانس نیچے جا رہا ہے، کھینچا جا رہا ہے، تو وہ سمجھ جائے کہ وہ بندہ دل کے مسئلے کی طرف جا رہا ہے۔ اس کے بعد اینڈ پین وین گیٹنگ فل آر کولڈ، سوری، سفر ود پلپیٹیشن، چسٹ کنجیشن اینڈ پین وین فل آر کولڈ، ون گیٹنگ فل آر کولڈ۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دھڑکن کا تیز ہونا، دھڑکن بڑھ جاتی ہے، پلپیٹیشن یہ دھڑکن کا تیز ہونا، اس کو یہ گزرنا پڑتا ہے اس میں سے اکثر۔ اس کے بعد چھاتی کی جکڑن، اب چھاتی کی جکڑن جو ہے وہ سردی کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن دل کے مسئلے کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ ہر ٹائم چھاتی جکڑی ہے، کولیسٹرول جب زیادہ ہو جاتا ہے انسان کو نالیوں میں، تو اس کی چھاتی کی جکڑن ہوتی ہے، اس کو لگتا ہے کہ میری چھاتی ہر ٹائم پکڑی گئی ہے، اسے لگتا ہے کہ شاید ریشہ ہے، لیکن یہ ریشہ نہیں ہے، اس کو دل کے مسئلے کی وجہ سے وہ دل کے مسئلے کی طرف جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اس کی چھاتی کی جکڑن ہے۔ اینڈ پین وین گیٹنگ فل آر کولڈ، جب انسان اسے سردی وغیرہ کا مسئلہ ہو تو اسے یہ درد محسوس ہو چھاتی میں، یعنی تھوڑی سی سردی ہے یا زیادہ سردی ہے، سردیوں کا موسم ہے، یا تھوڑی سی ہوا ٹھنڈی لگی ہے تو اسے چھاتی میں درد ہونا شروع ہو جائے گی، تو ہو گئی ہے، تو وہ سمجھ جائے کہ میں دل کے مسئلے کی طرف جا رہا ہوں۔ فیل نیئرلی سفوکیٹڈ وین سلیپنگ، جب انسان سوتا ہے تو وہ بستر میں اگر منہ کرتا ہے تو وہ محسوس کرتا ہے کہ میرا دم گھٹ رہا ہے۔ وہ جو دم گھٹنا ہے نا، وہ اس وجہ سے ہے کہ اس کی نالیوں میں چکنائی جمی ہوئی ہے، نالیوں میں راستہ تنگ ہے، تو جیسے ہی وہ بستر کے اندر منہ کرتا ہے تو اس سے آکسیجن کم ملتی ہے، تو اس کا سانس گھٹنا شروع ہو جاتا ہے، سانس کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، دبنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ یہ سمجھ جائے کہ یہ دل کا مسئلے کی طرف میں جا رہا ہوں، جس وجہ سے مجھے یہ محسوس ہوتا ہے۔ اگر وہ اس کا سدباب نہیں کرے گا، سیلریج وینشن یوز نہیں کرے گا، تو اس کا یہ مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ اس کے بعد فیل ویک اینڈ اپ سیٹ وین ڈوئنگ اپ اینڈ ڈاؤن اسٹیئرز، اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سیڑھیاں چڑھتے ہیں نا، تو اس کے بعد ایک دم سے انہیں بہت زیادہ ویکنیس محسوس ہوتی ہے، ایک دم سے ایسے لگتا ہے انرجی ختم سی ہوگی، کھنچ جاتا ہے بندہ، ایک دم کھنچا جاتا ہے، ٹانگوں تک انسان کھنچ جاتا ہے۔ تو وہ یہ دل کے مسئلے کی وجہ سے ہوتا ہے کہ سیڑھیاں چڑھنے سے اسے ایک دم سے جو ویکنیس آئی ہے، اور سیڑھیاں اترنے سے جو ایک دم ویکنیس آئی ہے، یہ دل کے مسئلے کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ انسان کو اسے غور کرنا چاہیے کہ ایسا کوئی پرابلم ہو رہا ہے جو نالیاں بند ہو رہی ہیں، تو میں ان مسائل کی وجہ سے دو چار ہونے والا ہوں، مجھے اس کا بھی سے سدباب کرنا ہوگا، اس کا حل کرنا ہوگا، ایسی کوئی چیز استعمال کرنی ہوگی جو اس سے مجھے بچا سکتی ہے ابھی سے، اگر ایک دفعہ مسئلہ ہو گیا پھر ٹائم لگے گا۔ اینڈ لیو ود ٹو ریپڈ آر سلو پلس اینڈ پین ان دا لیفٹ شولڈر، وہ لوگ جو اکثر ان کو ہارٹ بیٹ یا تیز ہو جاتی ہے کم ہو جاتی ہے، تیز ہو جاتی ہے کم ہو جاتی ہے، کبھی ہارٹ بیٹ تیز ہوتی ہے کبھی کم ہوتی ہے، کبھی تیز کبھی کم، اور اس کے ساتھ ان کو یہ شولڈر میں درد رہتی ہے، ان کی پلس جو ہے نا وہ اگر چیک کریں گے کبھی بہت تیز ہوگی کبھی بہت کم ہوگی، اور شولڈر میں درد رہتی ہے۔ یہ ساری کی ساری علامات جو ہیں یہ دل کے مسائل والی علامات ہیں۔ اگر کسی میں یہ علامات پائی جاتی ہیں تو یہ سمجھ جائے کہ مجھے دل کا مسئلہ ہو رہا ہے، میں دل کے مسئلے کی طرف جا رہا ہوں۔ تو اگر اسے محسوس ہو رہا ہے کوئی بھی بندہ ہے تو وہ اگر، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہیں ایسا کچھ محسوس نہیں ہوتا تو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، بندے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے میں سن رہا تھا، بندہ وہ دبئی سے آیا ہے، ایک بندہ اسے لینے گیا دبئی سے، صبح 3 بجے وہ گھر پہنچا ہے، اور اسے تھوڑا سا کوئی دل کی تکلیف ہوئی ہے، ہاسپٹل لے کے گیا ہے، جو بندہ اسے لاہور سے لے کے آیا دبئی سے آنے والے کو، ابھی وہی بندہ ہاسپٹل سے اس کی ڈیڈ باڈی لے کے آیا، مر گیا وہ بندہ 1 گھنٹے کے اندر اندر، تو پتہ ہی نہیں چلا، اسے ایسی کوئی فیلنگ نہیں تھی۔ اب یہ فیلنگ اگر آ جائے تو بندہ سمجھ جائے کہ مجھے اس کا سدباب کرنا ہے، لیکن کئی لوگوں کو فیلنگ آتی ہی نہیں ہے۔ اگر فیلنگ نہیں آتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر بھی پرابلم ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم چیزیں ایسی استعمال کر رہے ہیں، ہمیں پھر بھی ریگولرلی سیل ریجوینشن کی ضرورت ہے ہر سال۔ تو یہ کہہ رہا ہے جی پریونشن از دا موسٹ افیکٹو، پریونشن بہت افیکٹو ہے، مؤثر ہے،
بہتر ہے کہ آپ اس کے لیے سیل ریجوینشن لازمی استعمال کریں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔